پیپلز پارٹی جو چیئرمین بلاول بھٹو سرداری صحافی اسد تور سے یکجہتی جو اظہار کرے چیو ہے تو صحافی اسد تور سچ گلھایو ہے ان جی آواز کے دبائے نہ تو سکجے پیپلز پارٹی جو چیئرمین بلاول بھٹو سرداری پارٹی اگوان سا گڈ اسلام آباد میں صحافی اسد تور کے گھر پہنچی سانس یکجہتی جو اظہار کرو بلاول بھٹو سرداری صحافی بیر اگوان سا گڈ میڈیا سے گلھائیندے چیو ہے تو حق سچ کے آواز کے دبائے نہ تو سکجے صحافن تے تھیندڑ حملن جی مذمت کیوں تھا پی پی چیئرمین چیو تو صحافت جی آزادی بابت وزیر اعظم کوڑ گلھائے رہو ہے صحافن تے حملہ کندڑن خلاف کاروائی کری وے ہن چیو تو ریاست جا معاملہ آرڈیننس ذریعے ہلائن جا خطرناک نتیجہ نکرندا ملک ان نمونے ناہن ہلندا پی پی چیئرمین چیو تو اساں جے عہدیداراں پی ڈی ایم تا استعفاؤں ڈئی چھڈیو آہن اساں پی ڈی ایم میں واپس نہ پیا ونیو ہن چیو تو اساں پی ڈی ایم میں واپسی جی خواہش منجو کدھ اظہار ناہے کیو اساں پی ڈی ایم گپ شپ لائے ناہے ٹھائی